जब भी आप भीड़ का हिस्सा बन जाते हैं तो आप अपनी शनाख्त और अपनी पहचान खो देते हैं, लेकिन जब आप भीड़ से हटकर तन्हाई इख्तियार करते हैं या कुछ नया करते हैं तो आपकी एक अलग पहचान बन जाती है। तन्हाई एक्चुअली एक बहुत बड़ी ताकत है। जो शख्स इस ताकत को हासिल कर लेता है ना और पहचान लेता है, वो दीन और दुनिया दोनों में कामयाब हो जाता है। अल्लाह के बाद आपका अपना असल मददगार आपका अपना वजूद है। अगर आप खुद को नहीं संभालेंगे तो कोई भी आपको नहीं संभालेगा। लिहाजा इस दुनिया के पीछे भागने से कहीं गुना ज़्यादा बेहतर है कि आप अपने ऊपर फोकस करें, आप अपने आप को तवज्जो दें, अपने आप को अहमियत दें। कुछ वक्त आप अपनी ज़ात के साथ गुजारें। आप देखेंगे कि आपकी शख्सियत में, आपकी ज़िंदगी में, आपकी सोच में कितनी तब्दीली आएगी। और सबसे बढ़कर तन्हा रहकर आप अपनी खामी को खूबी में बदल सकते हैं। तो लोगों के पीछे भागना छोड़ दें और तन्हा रहकर खुद पर फोकस करें। लोगों का क्या है, अगर वो आपको 100 बात सुनाएंगे तो वो भूल जाएंगे, और अगर आप उनकी एक बात सुनने से इनकार कर देंगे तो वो याद रखेंगे। यही इस दुनिया की हकीकत है। लोग आपकी अच्छाई को अपना हक समझने लगते हैं, लेकिन एक ना सुनते ही बदल जाते हैं। इसलिए हर चीज के लिए हाँ मत कहें, मना करना सीखें, वरना लोग आपकी अच्छाई का फायदा उठाकर आपको ही नुकसान पहुंचाएंगे। लोग सिर्फ आपको तब तक सुनाते हैं जब तक आप उनकी मर्जी के मुताबिक चलते हैं, जब तक आप उनके मतलब के हैं। जहाँ आपने अपनी मर्जी की, वहाँ आपके ऊपर बदल जाने का ठप्पा लगा दिया जाता है। इसलिए भीड़ से अलग थलग हो जाएं, तन्हाई को अपना दोस्त और अपनी ताकत बनाएं, क्योंकि जो तन्हाई पसंद लोग होते हैं वो बज़ाहिर तो आपको तन्हा नजर आ रहे होते हैं, लेकिन वो दूसरों के मुकाबले में मेंटली और इमोशनली दोनों तरह से मजबूत होते हैं। ऐसे लोगों की डिसीजन मेकिंग पावर बहुत अच्छी होती है, और ये तन्हाई उनके अंदर एक ऐसी ताकत पैदा कर देती है, उन्हें इतना ताकतवर बना देती है कि वो अकेले ही हर तरह के मुश्किल हालात को फेस करने के काबिल होते हैं, और उस मुश्किल हालात से किसी की मदद लिए बगैर ही खुद को बाहर निकाल लेते हैं। तो आज के व्लॉग में आप देखेंगे कि तन्हाई या अकेलापन आपके लिए कितना ताकतवर होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू आर डूइंग गुड, आई एम ऑल्सो गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। व्लॉग स्टार्ट हो रहा है सुबह के टाइम से, और मैंने यहाँ पर मशीन लगा दी है। नाश्ता वगैरह कराने के बाद, बच्चों को स्कूल भेजने के बाद मैंने मशीन लगा दी है, वॉशिंग मशीन। उसमें कपड़े डाल दिए हैं धुलने के लिए, और अब मैं आ गई हूँ किचन में सफाई करने के लिए। तो सबसे पहले जितने भी बर्तन हैं मैं उनको खाली कर लूँगी धोने के लिए, और फिर मैं उसके बाद किचन के काउंटर टॉप की सफाई करूँगी। और किचन की सफाई करने के बाद मैं झाड़ू, डस्टिंग, पोछा लगाऊंगी, और उसके बाद मैं खाना बनाऊंगी। तो खाने में मैं आज बनाऊंगी शिमला मिर्च और आलू। और वॉशिंग मशीन तो मैंने लगाई दी है, साथ साथ मेरे कपड़े भी धुलते रहेंगे। तो काम करते करते चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। लेट्स मूव टू द टॉपिक। तो आज हम बात करेंगे तन्हाई की। तन्हाई या अकेलापन। देखिए, सबसे पहले तो ये बात अच्छी तरह से समझ लें कि तन्हाई या अकेलापन कोई सजा नहीं है, बल्कि ये कुदरत का एक तोहफा है। जब आप तन्हाई की इस ताकत से वाकिफ हो जाएंगे तो आप जिंदगी में ना ही तन्हाई से खौफजदा होंगे और ना ही मायूस होंगे। फिर चाहे आप इसे अपनी मर्जी से इख्तियार करें या कुदरत आपको तन्हा करके उस आजमाइश के जरिए से आपको मजबूत बनाना चाहती हो, दोनों ही सूरतों में ये आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होती है। जिंदगी के हर मोड़ पर जहाँ इम्तिहान होते हैं, वहीं अल्लाह की मदद भी आपके साथ शामिल होती है। तो तन्हाई भी एक इम्तिहान है। जब आप इस तन्हाई में कामयाब हो जाते हैं तो आप पहले से कहीं ज्यादा मजबूत और ताकतवर हो जाते हैं। और कामयाबी तो है ही तन्हा रास्ता। ये रास्ता हर किसी को अकेले ही तय करना पड़ता है। बाज़ औक़ात आप अपने लिए जिन चीजों को सजा समझ रहे होते हैं, असल में मंजिल तक पहुंचने के लिए आपके लिए यही रास्ता होता है, जिस रास्ते पर चलकर आप न सिर्फ अपनी मंजिल को जान जाते हैं, बल्कि पूरी कंसिस्टेंसी और फोकस के साथ अपने इस मकसद को हासिल करने के पीछे लग जाते हैं। देखिए, याद रखें, जब भी आप भीड़ या हजूम का हिस्सा बन जाते हैं ना, तो आप अपनी शनाख्त, अपनी पहचान को खो देते हैं। लेकिन जब आप उस भीड़ से, उस हजूम से हटकर तन्हाई पसंद करते हैं, तो आपकी एक अलग और एक अच्छी पहचान बन जाती है। क्या आप जानते हैं कि तन्हाई एक बहुत बड़ी ताकत है? जो शख्स इस ताकत को हासिल कर लेता है वो दीन और दुनिया दोनों में कामयाब हो जाता है। और ये तन्हाई उन्हें ताकतवर बना देती है, उनके अंदर एक ऐसी ताकत पैदा कर देती है कि वो हर तरह के मुश्किल हालात को फेस करने के काबिल हो जाते हैं। और ऐसे लोग जिंदगी में हमेशा कामयाबियां हासिल करते हैं और जिंदगी में आगे ही आगे बढ़ते चले जाते हैं। देखिए, बाज़ औक़ात आपकी जिंदगी में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब आप खुद को बिल्कुल तन्हा महसूस करते हैं, बिल्कुल अकेला महसूस करते हैं। जब पीछे मुड़कर देखते हैं तो कोई साथ देने वाला नहीं होता। वो लोग जो आपके अच्छे वक्त में आपका साथ देते थे, और बुरा वक्त आने पर वही लोग सबसे पहले आपको
آپ کو چھوڑ کر جاتے ہیں اور اس وقت آپ کہتے ہیں کہ یہ تنہائی مجھے ہی کیوں ملی، ایسا میرے ہی ساتھ کیوں ہوا۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ اس بات کے پیچھے بھی اللہ کی بہت بڑی مصلحت چھپی ہوئی ہوتی ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا پتا آپ کو دنیا سے الگ کر کے، دنیا سے علیحدہ کر کے، دوسروں سے علیحدہ کر کے کسی بڑے مقصد کے لیے تیار کرنا چاہ رہا ہو۔ دیکھیے، یاد رکھیے، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اپنی قربت عطا کرنا چاہتا ہو تو اسے دنیا کی شور اور اسے دنیا کے ہجوم سے الگ کر کے اسے تنہائی کی نعمت عطا کر دیتا ہے، اور اس ٹائم میں اس بندے کے اوپر اللہ کی حکمت کے دروازے کھلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تنہائی کی حالت میں ہی آپ اتنے فوکسڈ ہوتے ہیں کہ آپ اپنے اندر گہرائی سے جھانکنے کے اور اپنے اندر کی جو آواز ہوتی ہے اسے پورے دھیان سے سننے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات زندگی میں ایسے لمحات بھی آتے ہیں کہ آپ حق اور سچ پر ہوتے ہیں، لیکن دنیا آپ کو تنہائی کی شکل میں اس کی سزا دیتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ حق اور سچ پر ہیں اور دنیا میں آپ تنہا رہ گئے ہیں تو بالکل بھی مایوس نہ ہو، یقین مانیے آپ اس دنیا کے سب سے خوش قسمت اور سب سے بہترین انسان ہیں، کیونکہ اس کے بعد جو چیز آپ کو حاصل ہوگی وہ دنیا میں کم لوگوں کے ہی حصے میں آتی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ آپ اپنے رب کے نام کا ذکر کیجئے اور سب سے کٹ کر اسی کی طرف متوجہ رہیے۔ اسی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ہرا میں ایک لمبے عرصے تک تنہائی اختیار کیے رکھی، جہاں پر آپ پر وحی نازل ہونے کا سلسلہ جاری ہوا، اور اسی تنہائی کے لمحات سے گزار کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو روحانی ذہنی طور پر انتہائی مضبوط بنا دیا۔ بعض اوقات آپ دنیاوی زندگی میں اس قدر الجھ کر رہ جاتے ہیں کہ آپ کے سیکھنے کا عمل مکمل طور پر اسٹاپ ہو جاتا ہے، لیکن جب آپ اکیلے رہ کر کچھ وقت اپنے ساتھ گزارتے ہیں تو آپ زیادہ بہتر طریقے سے اپنے پوٹینشلز کو، اپنے اسٹرینتھ کو، اپنی ویکنیسز کو، اپنی ایبلٹیز کو صحیح طریقے سے جان پاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے سیکھنے کے عمل میں تیزی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو نئی چیزیں سیکھنے کا اور ایکسپلور کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ جب آپ تنہا رہتے ہیں تو آپ کے پاس اچھا موقع ہوتا ہے کہ آپ اپنی شخصیت کو نکھار سکیں، آپ اپنی کمزوریوں پر قابو پا سکیں، آپ اپنی کمزوریوں کو دور کر سکیں، آپ اپنی زندگی کا کوئی اسپیسیفک گول سیٹ کر سکیں، آپ اپنی لائف کو ایک رائٹ ڈائریکشن دے سکیں، اور سب سے بڑی بات، آپ اپنے رب کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر سکیں۔ جب آپ تنہا رہ کر آپ اپنی ذات کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں تو آپ اپنے اندر کی ہر اچھائی اور ہر برائی کو کھلے دل کے ساتھ قبول کرتے ہیں، اپنی زندگی کی ہر ہار اور ہر جیت کو کھلے دل کے ساتھ قبول کرتے ہیں، جس کی وجہ سے زندگی میں آپ کو آگے بڑھنے میں بہت مدد حاصل ہوتی ہے، آپ کو بہت مدد ملتی ہے۔ دیکھیے، یہ بات آپ ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ آپ اس وقت مسکراتے ہیں نا جب آپ اندر سے پورے ٹوٹ چکے ہوتے ہیں اور ہر مشکلات کے سامنے تن کر ڈٹ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کا ڈٹ کر سامنا کرتے ہیں، تو اس وقت دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی، آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اس وقت آپ اتنے مضبوط ہوتے ہیں کہ دنیا کی ہر مشکل آپ کو چھوٹی لگنے لگتی ہے۔ اور اکثر خاموش رہنے والے اور تنہائی پسند لوگ وہ کر جاتے ہیں جو زیادہ بولنے والے، ہجوم میں رہنے والے لوگ نہیں کر سکتے۔ دنیا میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں وہ اسی لیے تنہائی کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ دنیا میں جتنی بھی انوینشنز ہوئی ہیں وہ سب تنہائی میں ہی ہوئی ہے، اور دنیا کے کامیاب ترین لوگوں کا بھی یہی اصول رہا ہے کہ وہ زیادہ تر وقت اپنا خود کے ساتھ گزارتے ہیں۔ اس طریقے سے وہ اپنے کام پر زیادہ اچھے طریقے سے فوکس کر پاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنے دماغ کو اپنے کنٹرول میں کر لیتے ہیں اور ہر ناممکن کو ممکن بنا لیتے ہیں۔ دیکھیے، ایک اچھے انسان کے مطابق ہر کامیاب شخص کے پیچھے اس کی تنہائی اور اس کی خاموشی کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ لہٰذا آپ بھی اس نفسا نفسی کے دور میں تنہائی اختیار کر کے، اکیلے رہ کر، تنہا رہ کر اپنی ذات کے لیے، اپنے مقصد کے لیے کام کر کے ہی اپنی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، تنہا رہنے کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ دنیا سے بالکل الگ ہو جائیں، لیکن بے وجہ کے مشورے دینا، بے وجہ کی صلاح دینا، بے وجہ دوسروں کی لائف میں انٹرفیئر کرنا اور ہر وقت اپنے لیے دوسروں کا سہارا تلاش کرنا، دوسروں سے بے وجہ کا مشورہ لینا، جتنا آپ لوگوں سے مشورہ لیں گے وہ الگ الگ ہی آپ کو مشورہ دیں گے، کیونکہ 5 لوگ آپ کو ایک طرح کا مشورہ نہیں دے سکتے، وہ 5 طرح کا ہی دیں گے، تو آپ کس پر کام کریں گے؟ اس لیے آپ تنہا ہو کر سوچیں اور جس چیز پر آپ کا دل کرے کام کرنے کو وہ کام آپ کریں، اور انشاءاللہ اسی کام میں آپ کو کامیابی ملے گی، کیونکہ وہ کام آپ کے دماغ میں آنا اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ آج کی میری باتیں سننے کے بعد آپ کبھی بھی آج کے بعد اپنی تنہائی سے نہیں ڈریں گے، اپنی تنہائی سے گھبرائیں گے نہیں اور نہ ہی خوف زدہ ہوں گے، بلکہ اس تنہائی کو اپنا دوست بنائیں گے، اپنا ساتھی بنائیں گے، کیونکہ آپ کی تنہائی ہی آپ کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ اس لیے اپنی تنہائی سے گھبرائیں نہیں، اس کو اپنی طاقت بنائیں، اس سے دوستی کریں اور اس تنہائی میں رہ کر خود سے یہ سوال کریں کہ میرے اندر کیا خوبیاں ہیں
اور کیا خامیاں ہیں۔ اگر آپ کے اندر جو خوبیاں ہیں ان کو استعمال کریں اور جو خامیاں ہیں ان کو خوبیوں میں بدلنے کی کوشش کریں۔ آئی ہوپ میرا آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ نے اس میں سے کوئی بھی پوائنٹ لرن کیا ہو یا کوئی بھی آپ نے بات سیکھی ہو یا کوئی بھی بات آپ کو اچھی لگی ہو جس سے آپ کا فائدہ ہو سکے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ سی یو ود دا نیو کانٹینٹ انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔